औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे प्यारे बुज़ुर्गों, बहनों, नौजवानों, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ सईं बाबा हैदर अली शाह जहाने वाला। मेरी दुआ है कि अल्लाह पाक आपको हर खुशी दे, सेहत में, इज़्ज़त में, माल में, रिज़्क़ में, औलाद में, घर में। मेरा अल्लाह पाक बरकत ही बरकत अता करे, आमीन सुम्मा आमीन। तो जनाब मैं गुजारिश करूंगा, जो मेरे भाई मेरा चैनल नया देख रहे हैं, चैनल सब्सक्राइब भी कर दें, दोस्तों को शेयर भी कर दें और घंटी को भी प्रेस कर दें, क्योंकि आज की वीडियो भी बहुत ज़बरदस्त वीडियो है। इंशाल्लाह आप सुनेंगे और देखेंगे तो आपका दिल बहुत ही खुश होगा। तो जनाब आज जो मैं वीडियो बना रहा हूँ, 13 जुनैद मेरे कौन से अमल में, कौन सी पढ़ाई में हाजिर हुए, आके सलाम किया, आज मैं आपको उसका वाक़या सुना रहा हूँ। और पहली जो मैंने वीडियो बनाई थी 1985 में, जो मेरी कमर टूटी थी, उसमें 3 जिले थे। और फिर जनाब मैंने 1986 में इरादा कर लिया कि मैं अब जो चिल्ला करूँगा वो घर पे नहीं करूँगा, किसी पहाड़ में, किसी जंगल में या किसी अल्लाह की वली पे मज़ार पे जाके मैं चिल्ला करूँगा। तो जनाब मेरे दिल में आया कि मैं सूरत मुज़म्मिल और सूरतुल जिन का मैं चिल्ला करूँगा और जाके किसी जंगल में जाकर चिल्ला करूँगा और इन जिन्नत को मैं तैबे करूँगा। ये जो मैं आपको बात सुना रहा हूँ 1986 की बात सुना रहा हूँ। 1985 में जो मैंने पाकिस्तान शहर कराची में घर में चिल्ला किया था, मेरी कमर टूटी, फिर मैं ठीक हुआ, अल्हम्दुलिल्लाह आज भी ठीक हूँ। तो उसके 1 साल बाद मैंने इरादा कर लिया कि मैं सूरतुल जिन और सूरत मुज़म्मिल का चिल्ला करूँगा, वो जाके किसी जंगल में और किसी पहाड़ में या किसी अल्लाह की वली की मज़ार पे जाके मैं चिल्ला करूँगा। तो जनाब मैं कुरान हाफिज़ और कारी कुरान जो अच्छा पढ़ने वाला हो, मैंने उसको तलाश करना शुरू कर दिया। और कुछ दिन के बाद मुझे एक कुरान हाफिज़ मिला जिसकी आवाज़ में दर्द था और बहुत प्यारा कुरान पढ़ता था। तो मैंने उसे कहा कि जनाब मुझे सूरतुल जिन और सूरत मुज़म्मिल हिफ्ज़ करनी है और जो मेरे से खिदमत होगी तो इंशाल्लाह मैं आपकी खिदमत करूँगा। तो जनाब उसने कहा ठीक है, मैं एक आयत आपको रोज़ सूरतुल जिन की हिफ्ज़ कराऊँगा, वो भी आपके पास कौन सा टाइम है। तो जनाब आपको पता है कि मैं शहर कराची में मेरे 2 छोटे बच्चे, मैं पहली वीडियो में बता चुका हूँ कि मेरे 2 छोटे बच्चे थे और एक बीवी थी और एक किराए के मकान में रहता था, जिस मकान में मैं पहले वीडियो बना चुका हूँ जिसमें मेरी कमर टूटी। तो जनाब उस कुरान हाफिज़ को मैंने कहा कि मैं दिन को जाता हूँ, अपनी मेहनत मजदूरी करता हूँ और हलाल का रिज़्क़ कमाता हूँ और बच्चों को देता हूँ, और मगरिब की नमाज के बाद मैं आपके पास आया करूँगा। मुझे एक आयत रोज़ाना सूरतुल जिन की हिफ्ज़ कराएं। तो जनाब मैं उसके पास रोज़ जाता था और एक आयत रोज़ाना हिफ्ज़ करता था। करते करते जनाब 3 महीने गुजर गए, मैं सूरतुल जिन भी हिफ्ज़ कर लिया, याद कर लिया, और सूरत मुज़म्मिल भी हिफ्ज़ कर लिया और याद कर लिया। और जब मैं दिन को अपने काम के ऊपर जाता था तो अपने दिल में पढ़ता ही रहता था और काम भी करता रहता था। तो जनाब एक दिन मैंने फिर फैसला किया कि ये जो है मैं सूरतुल जिन और सूरतुल मुज़म्मिल का चिल्ला पाकिस्तान शहर कराची से कुछ दूर बलूचिस्तान में हजरत
بلاول شاہ نورانی کا مزار ہے، اس کے آس پاس چاروں طرف پہاڑ ہیں، یہ چلہ میں وہاں جا کے کروں گا۔ تو جناب جب میرے بچے رات کے 1 بجے 2 بجے کمرے میں سو جاتے تھے تو میں اپنے سین میں، کیونکہ میرے گھر پہ کسی کا آنا جانا نہیں ہوتا تھا، 2 بچے ہوتے تھے، 1 بیوی ہوتی تھی، ماشاءاللہ میرا گھر بالکل صاف ستھرا ہوتا تھا۔ اور رات کے 2 بجے جیسے بچے کمرے کے اندر سوتے تھے اور بیوی سوتی تھی تو باہر جناب میں نے سورۃ جن اور سورۃ مزمل کا پڑھائی کرنا شروع کر دیا کہ میں ریسل کروں، جیسے کہتے ہیں کہ کوئی دوڑ مارنی ہو، کسی کو 10 میل دوڑنا ہو تو وہ 10 میل ایک دم تو نہیں دوڑ سکے گا، کبھی 1 میل دوڑے گا، کبھی 2 کلومیٹر دوڑے گا، ایسا کرتے کرتے وہ 10 کلومیٹر دوڑ لے گا۔ تو جناب میرا مین مقصد یہ تھا کہ میں اس کو روز اتنا پڑھوں کہ میری زبان نہ رکے، اور 40 بار روز میں سورۃ الجن پڑھتا تھا اور 160 بار سورۃ مزمل میں پڑھتا تھا۔ اور میں نے اپنے دل میں ارادہ کر لیا کہ میں پاکستان شہر کراچی سے بسیں جاتی ہیں تقریباً 6 یا 7 گھنٹے میں بلوچستان حضرت بلاول شاہ نورانی کا مزار پہ جاؤں گا، اور دن کو وہاں نماز پڑھوں گا، قرآن پڑھوں گا، اور رات کو 1 کلومیٹر دور میں کسی پہاڑ میں جا کے سورۃ جن اور سورۃ مزمل کا چلا کروں گا۔ تو اسی طریقے سے جناب 6 مہینے مجھے گزر گئے کہ میں روز پڑھتا تھا، اپنی رفتار کو تیز کرتا تھا۔ تو اپنے جنون میں میں پڑھتا تھا کہ میں کم سے کم وقت میں ان کو پڑھوں، تاکہ وہاں پر ایسا نہیں کہ سورۃ جن 40 بار پڑھتے ہوئے مجھے پوری رات گزر جائے، نہیں۔ میرا ریسل، جسے ریسل کہتے ہیں کہ جیسے قرآن حافظ ہوتا ہے وہ تیزی کے ساتھ پڑھتا ہے، تو میں اپنی تیزی کو روز بڑھاتے اور 6 مہینے گزر گئے، اور اس میں تھوڑے تھوڑے پیسے بھی جمع کرتے ہوئے، کیونکہ میں وہاں جاؤں گا تو ہو سکتا ہے کہ اپنے بچوں کو دے کے جاؤں راشن، یا وہاں مجھے کچھ ضرورت ہو تو کچھ پیسے بھی میں جمع کرتے کرتے مجھے جناب 6 مہینے گزر گئے۔ جب میں اپنی پوری رفتار میں آیا سورۃ جن اور سورۃ مزمل، میں نے اپنے میں دیکھ لیا کہ میں نہیں رکوں گا، چاہے کوئی جن مجھے پہاڑ سے گرا دے گا، یا کسی کھڈے میں ڈال دے گا، یا کوئی اوپر اٹھا لے گا، تو میری زبان نہیں رکے گی۔ اور میں نے وہ سورۃ الجن کے الفاظ بھی صحیح طریقے سے پڑھنے ہیں اور تیزی کے ساتھ پڑھنا ہے، اور سورۃ مزمل کے الفاظ بھی پڑھنا ہے تو تیزی کے ساتھ پڑھنا ہے۔ تو میں رفتار بڑھاتے مجھے 6 مہینے گزر گئے، اور کچھ پیسہ تھوڑا تھوڑا کماتے اکٹھے کرتا میں جمع کر لیا۔ تو اسی دوران پھر میں نے فیصلہ کر لیا کہ میں اپنی ماں کو پنجاب سے بلاؤں گا کراچی میں، وہ میرے پاس یہاں جب کراچی میں آئے گی تو پھر میں فیصلہ کروں گا کہ میں حضرت بلاول شاہ نورانی سرکار کی مزار پہ چلا کرنے کے لیے جاتا ہوں۔ تو ماں تم میرے بچوں کا پیچھے خیال میرے بچوں کے ساتھ رہے گی، یا اس سے مشورہ لوں گا کہ بچے بھی اور ماں بھی اور سب میرے ساتھ چلیں، حضرت بلاول شاہ نورانی کی مزار کے اوپر بیٹھ کے نماز پڑھیں اور دعا کریں، اور میں رات کو جاؤں گا 1 کلومیٹر دور چلا کرنے کے لیے۔ ایک اللہ کی برگاہ میں دعا کرے گی، ماں ہے، اور اللہ پاک ماں کی دعا قبول کرتا ہے۔ تو اسی طریقے سے جناب میں جب ارادہ کر لیا، تو جب میری بیوی دیکھتی تھی کہ 6 مہینے سے یہ روز روز یہ پڑھ رہا ہے، اور اسی دوران میں نے یہ بھی بنا لیا تھا جس کو آج تک میں نے اٹھایا نہیں ہے، اور بنا کے اس لیے میں نے رکھا تھا
کہ جب میں وہاں جنگل میں پہاڑوں میں جاؤں گا تو وہاں 1986 کی بات. تو جناب ویڈیو بہت لمبی ہو رہی ہے، پھر آپ دیکھتے دیکھتے بور ہو جائیں گے اور تھک جائیں گے. انشاءاللہ یہ پارٹ 1 بنایا میں نے اور پارٹ 2 بناؤں گا، اور پارٹ 2 میں انشاءاللہ آپ کو بہت ہی مزہ آئے گا کہ 13 جنایت جو اللہ کے ولی میرے سامنے کیسے حاضر ہوئے، وہ بھی انشاءاللہ پارٹ 2 میں بتاؤں گا. اور اسی ویڈیو کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گا. پاکستان زندہ باد، استانہ عالیہ نورانی زندہ باد، سائیں بابا حیدر علی شاہ. جہانے والے کو اجازت دیں، اگر زندگی رہی تو اگلے پارٹ 2 میں انشاءاللہ ضرور ملیں گے. اور پارٹ 2 ضرور دیکھنا کہ 13 جنایت کون سی میں نے پڑھائی کی اور کون سا میں نے عمل کیا، کون سا میں نے چلا کیا، اور کیسے وہ 13 جنایت میرے سامنے حاضر ہوئے اور آ کے سلام پیش کیا اور ادب کے ساتھ میرے سامنے بیٹھے. انشاءاللہ پارٹ 2 میں آپ کو بتاؤں گا. اسی ویڈیو کے ساتھ مجھے اجازت دیں.